अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। जी जनाब, दफ्तर का टाइम होने वाला है और मैं जल्दी जल्दी तैयार भी हो रहा हूँ, साथ साथ आपके साथ बातें भी करते हैं, तैयारी भी करते हैं। माशाल्लाह आज है 10 दिसंबर, 10 हूँ 10 आज 10 तारीख है और आज बहुत प्यारा मौसम है बाहर। मैंने देखा है, अभी मैं वो कबूतरों को और उनको खुराक डालने के लिए गया था तो मुझे लगा है कि आज बहुत प्यारा मौसम है। एंजॉय करो, इस मौसम को एंजॉय करो सर। ए मौसम फिर नहीं आना। हाँ जी, फिर अगले साल ही आना है, फिर 80 पता नहीं होना है कि नहीं होना। मौसम ने तो आना ही आना है ना क़यामत तक सर जी। अच्छा जी, बड़ी बातें हैं जी आज, बहुत खूबसूरत बातें हैं। हर रोज़ ही खूबसूरत होती हैं। हर रोज़ रूटीन में देखें, हम उठते हैं, नाश्ता करते हैं, खाना खाते हैं, लंच करते हैं, डिनर करते हैं, दफ्तर जाते हैं, घर के काम करते हैं, सारा कुछ जो जो कोई करता है वो रोज़ ही करता है ना। तो ऐसे भी रोज़ ही वीडियो बनाने हैं, रोज़ ही टीवी देखने हैं, रोज़ ही गपशप लगाते हैं। और बेहतर दिन वो होता है जो हंसते मुस्कराते हुए आपका गुजर जाए ना, वो सबसे अच्छा होता है। अगर आप किसी छोटी सी बात पे सैड भी हैं ना तो मुस्करा दें मेरे सामने, एंज करके मुस्करा दो सर, खुश रहो, खुश रखो और खुश रहो, ठीक है ना जी। तो इंशाल्लाह ताला बातें करते हैं बहुत मज़े की। सबसे पहले तो ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का मैं आपको बता दूं कि जो नए लोग शामिल हो रहे हैं उनको होना चाहिए, लाजमी, उनके लिए लाजमी है। हमने बिल मंजूर करवा लिया है, मैंने सारी तफसील आपको बता दी है। अब सदर जरदारी साहब के इंशाल्लाह नेक्स्ट जो भी कौमी असम्बली का इजलास होगा उसमें वो बिल हो जाएगा। लेकिन आप अगर इस पटिशन में शामिल होना चाहते हैं तो आप हमें शनाख्ती कार्ड की कापी भेजें, रिटायरमेंट का लेटर भेजें, थोड़ी सी फ़ीस आपको बताएंगे, वो आपसे लेंगे और आप इस केस में लाजमी शामिल हों। पंजाब के सूबाई मुलाजम और पूरे पाकिस्तान के फेडरल के मुलाजम, ठीक है, जो फेडरल के हैं वफाकी, वो और पंजाब के, वो इसमें लाजमी शामिल हों। उसके लिए 0300472552, ठीक है जी। ए गल हो गई। दूसरी गल, चैनल सब्सक्राइब करो लाजमी। 8 जनवरी को मेरी सालगिरह आ रही है तो मैं चाह रहा हूँ कि उस वक्त तक मैं अपना टारगेट थोड़ा सा पूरा कर लूँ, ठीक है। और दोस्तों को मशवरे दे रहा हूँ, जिस दोस्त ने मैंने खाने वाने की दावत करनी है 8 जनवरी को, जो जो उसमें शामिल होना चाहता है वो हो। और मज़े की बात है कि वो मुझे कुछ थोड़े बहुत ओवरसीज से गिफ्ट आना भी शुरू हो गए कि साड़ी ताड़ी सालगिरह होने वाली है। तो मैं सालगिरह बड़े जोश और खरोश से मनाता हूँ, बल्कि 2 महीने मनाता रहता हूँ। आओ जी, हुण करिए सियासी गल्लां। ਇਹ भी गल्लां ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਫਜ਼ੂਲੀਆਤ नहीं ਹੁੰਦੀਆਂ। ਤੁਸੀਂ भी करो, मैं ਹੁਣ 65 ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਹੋ ਜਾਵਾਂਗਾ, ਤੁਸੀਂ भी करो, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਮਨਾ कर ਰਿਹਾ? करो, गल्लां भी करो, खाण पीण ਦੀਆਂ भी गल्लां करो, सारियां गल्लां करो। अच्छा जी, खबर आई है हुकूमत की तरफ से। पहली गल तो है कि शहबाज शरीफ साहब बड़े बेफिक्र बेचैन हो गए हैं कि जनाब ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ कोई 600 ਬੰਦਾ फस गया ना, ਉਹਨੂੰ ਕੱਢਣਾ है। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਕੰਮ ਤੇ शहबाज बड़ा तकड़ा है। ऐ दिन मैं दस दिया, उन्हें लबनानी वज़ीर आज़म को फ़ोन किया है कि जनाब हमारे बंदे फंस गए हैं तो हमें फ़ौरी तौर पे वो बंदे रिलीज़ करें, आप हमारे साथ ताउन करें। सर जी, कहीं सैलाब हो जाए, शहबाज शरीफ एडे एडे बूट पा के पहुँच जाता है, कहीं और कोई फौतगी हो, जनाजे हो, इधर बहुत है। सिर्फ जी कमज़ोरी साढ़े हिसाब नाल कर रहे हैं ना, वो मानी मेंटल नाल ते तहरीक इंसाफ नाल कर रहे हैं, जिसकी उन्होंने खिंचाई भी की है कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कि ज़रा तगड़े हो वो, तगड़े हो वो। सर जी तगड़े नहीं ना होंगे। आप देखें कल इमरान ने क्या ऐलान किया है, बैरून मुल्क ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के कि तुसी पैसे ना भेजो। को खुदा का खौफ करो इमरान, मानी मेंटल। अब कब आपसे हमारी जान छूटेगी? आपको ये भी नहीं पता चलता कि सियासत कौन सी है और रियासत को, मुल्क को कौन सा नुकसान पहुँचाता है। कल तूने कह देना इंडिया को हमला करो जी, साड़ी अडियाला जेल ते भी ते साढ़े ते भी, मैनू छुड़ाओ। ये इस तरह का बंदा है। आप यकीन करें, यकीन करें, पाकिस्तान के हवाले से इमरान कैसा है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। एक मालिक होता है और एक रीछ होता है, ठीक है। मालिक सो रहा होता है और मालिक के मुंह पे इधर मक्खी बैठती है, मक्खी। अब रीछ कहता है यार मेरे मालिक के मुंह पे मक्खी बैठी है, इसको मैंने हटाना है ना।
تو وہ بڑا سا پتھر اٹھاتا ہے اور زور سے مارتا ہے ادھر، تو وہ مکھی مر جاتی ہے اور ساتھ مالک بھی مر جاتا ہے۔ یہ اس طرح کی سیاست کرتا ہے، یہ دشمنوں کو زیر کرنے کے لیے ریاست کو تباہ کرنے پہ تلا ہوا ہے، پاکستان کو تباہ کرنے کے اوپر تلا ہوا ہے۔ یہ ریچھ ہے، ریچھ۔ اس کو نہیں پتا کہ مالک کو کس چیز سے نقصان ہوگا، کس سے نہیں۔ اس کو سیاست آتی ہی نہیں ہے، بالکل نہیں آتی، بالکل نہیں آتی۔ اچھا جی، دوسری خبر یہ ہے کہ آج توہین عدالت کا عمران خان پہ کیس لگا ہوا تھا۔ وہ جب 25 مئی کو اس نے ڈی چوک میں آ کے آگ لگائی تھی، یاد ہے نا؟ آٹا بندیال تھا اور عطا بندیال نے کہا تھا کہ آپ ڈی چوک نہیں آئیں گے، آپ ادھر ہی کہیں F9 پارک یا کہیں سنجانی یا جگجانی کے ادھر ہوں گے۔ تو یہ آ گیا اور اس کو پہلے رانا سنولا نے روکا ہوا تھا، بزور بازو روکا ہوا تھا۔ تو یہ آ گیا اور آج ادھر پیش ہوئے عمران خان کا وکیل۔ انہوں نے کہا جی عمران نو پتہ نہیں لگا کہ تسی ڈی چوک کا منع کیتا ہے۔ یہ پتہ چلا ہے کہ پشاور سے وہ اسلام آباد آنا آ رہا ہے، اس کو منع کیا گیا ہے، وہ آ رہا ہے، تو وہ کہتا ہے جی سپریم کورٹ نے اجازت دے دی ہے۔ یہ پتہ نہیں چلا کہ سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ ڈی چوک نہ ہو۔ کہتا ہے جی وہ کمیونیکیشن کا مسئلہ تھا، نیٹ بند تھے، عمران تک اطلاع ہی نہیں پہنچی۔ تو عدالت نے کہا دیکھ لو، عمران کو ادھر پھر حکومت کو کہا کہ عدالت کو ادھر اس کو بلانا پڑے گا۔ تو حکومت تھوڑی سی ڈھیلی ہو گئی اور انہوں نے اب اس کو غیر وہ کر دیا، ملتوی کر دیا کیس۔ عمران کی توہین والا بیکار ہے۔ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، آپ لوگوں کو بتانی ہے۔ خواجہ حارث جو عمران خان کا وکیل تھا، آج وہ اس نے پیش ہونا ہے وزارت دفاع کے وکیل کے طور پہ۔ خواجہ آصف نے اس کو وکیل کر لیا ہے، وہ اس نے پانسا پلٹ دیا ہے۔ سر جی یہ پہلے بھی نون لیگ کا وکیل تھا، تو یہ ادھر پیش ہوگا کہ جناب علی آپ جو ہے وہ جو سول کیس چل رہے ہیں نا فوجی عدالت میں سول لوگوں کے، وہ نہ چلے، تو وزارت دفاع نے اس کو اپنا وکیل کیا ہے۔ اب وہ کیا کہتا ہے دیکھتے ہیں۔ وزارت دفاع تو کہہ رہی ہے کہ چلے، ٹھیک ہے، عمران خان وغیرہ نے چیلنج کیا ہوا ہے نا کیس کو، تو وہ اب وہ ہو رہا ہے، وہ اس کیس میں بھی کارروائی ہو گئی۔ تو اس کے علاوہ جناب عظمی بخاری نے بھی بڑی پریس کانفرنس کی ہے، پیپلز پارٹی کی۔ پتہ چل رہا ہے کہ جناب وہ سازش کے تانے بانے جو بنے جا رہے ہیں، جو رات کو میں نے آپ کو بتایا تھا، پچھلی ویڈیو بھی دیکھ لیا کریں، کبھی پچھلی ویڈیو بھی دیکھ لیا کریں، ٹھیک ہے جی۔ تو وہ اپوزیشن لیڈر جو ہے نا، وہ پیپلز پارٹی پہ آج بڑا برسا ہے، جو سندھ حکومت میں مسلم لیگ ایم کیو ایم کا نا، اس نے کہا جی کہ سندھ نو لٹ کے کھا گئے نا پیپلز پارٹی والے۔ یہ لگا ہوا بھی ہے، میں سے کوئی بات نہیں کر رہا، یہ وہی لگا ہوا ہے۔ یہ سندھ میں اینٹی کرپشن محکمہ کا بنیادی کام خود کرپشن کرنا ہے، خورشیدی، یہ اے والا بندہ جڑا نا اے لگا ہوا ہے، تو اے سندھ وہ تھے جڑا نا انہوں کر رہے ہیں بہت زیادہ، ٹھیک ہے جی۔ ہو یہ ساری خبریں ہیں سر جی، آپ کو پھر انشاءاللہ مزید خبروں کے لیے آپ کو بتائیں گے۔ اور عمران خان نے جو یہ کیا ہے اس کے اوپر آپ لازمی تبصرہ کریں کہ وہ کہتا ہے پہلے سول نافرمانی کروں گا، پھر جناب میں 13 تاریخ تک نہ ہوا تو پھر میں پشاور میں بڑا جلسہ کروں گا اور فوجی چیزوں کا بائیکاٹ کیا جائے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ فوجیوں کی اور لائنیں لگ گئے ہیں، لوگ انہوں نے 10% رعایت کر دی ہے اور بڑے لوگ ادھر جا رہے ہیں کھانے پینے سب کے لیے۔ تو غلط چیزیں ہیں، یہ عمل اس کے اوپر ہو ہی نہیں سکتا، اس کے اوپر نہیں ہو سکتا۔ عمران جب تک تیری گردن سے سریہ نہیں نکلے گا تو باہر نہیں آ سکتا، یہ ذہن میں رکھ لے۔ تو نے باہر تب آنا ہے جب تو کہے گا خدا کے لیے مجھے باہر نکالو، اور میں اب آئندہ ایسی بات نہیں کروں گا۔ جب بچوں کو سزا دی جاتی ہے نا تو وہ بچے یا ملزم یہ کہتا ہے آئندہ سر میں یہ گل نہیں کروں گا، مینوں معاف کر دیو، کہتے ہیں نا، یہی چیز اس کو کرنی پڑے گی۔ اگر یہ تکڑا ہو جائے شہباز بھائی مریم کا چچا تو وہ ہوگا، اور مریم نواز ادھر دھڑا دھڑ جناب علی وہ معاہدے کر رہی ہیں چین میں، اور یہ بہت اچھی بات ہے جو آپ کو ہم بتا رہے ہیں۔ تو وہ انشاءاللہ تعالی جو انہیں پتہ ہے کہ پاکستان میں ایک ہی ہے وزیر اعلیٰ جو کام کر رہا ہے وہ مریم نواز ہے،
تو اس کے وہ کام ہو رہے ہیں. تو باقی انشاءاللہ ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں. 0300472575 جس کی سالگرہ ہے آج وہ مجھے بتائے، شام کو اس کو وش کریں گے. جس کی بھی ہو نا اپنی ڈیٹ آف برتھ مجھے بتایا کرے. ٹھیک ہے جی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے.